नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से इंशाल्लाह हम ये अब अगला लेवल पे हम चले गए हैं। हमने बेसिक कर ली है। इसका ओरिजिनल जो है मेन प्रोग्राम तो है तकमील कुरान, मतलब सूरह बकरा से लेके पहले पारे से लेके आखिरी पारे तक। लेकिन इसका हमने जो हिस्सा पढ़ना है वो है तकमील स्टार्टर, यानी कि पहली 30 आयतें 31 आयतें जो है ना, वो बल्कि 30 ही हैं, तो वो हम स्लाइडों के साथ कवर करेंगे और इतना आपको प्रैक्टिस करवा देंगे कि आप जो है ना डिक्शनरी कंसल्ट करके खुद भी जो है ना सेल्फ स्टडी भी कर सकेंगे। लेकिन उसके बाद हमारे मुख्तलिफ बैचेस चल रहे होते हैं। कोशिश होती है कि पहली 200 आयतें हम जो है ना वो आपको इस तरह करवाएं, और फिर ये है कि फिर मुख्तलिफ बैच जहाँ जहाँ होते हैं उनमें से जो भी आप से पहले गुजरा होगा या स्टार्ट होने वाला होगा उसमें फिर ज्वाइन करा देते हैं। वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सबसे पहला बैच जो 4 साल पहले शुरू किया था वो उसने तो 2 साल पहले ख़त्म कर लिया था। बाकी किसी ने 25वें पे इंडिपेंडेंट हो गए थे, कोई अभी 15वें 16वें पारे पे हैं, कोई अभी सूरह तीसरा पारा है वो आले इमरान कवर कर ली उन्होंने। तो इस तरह मुख्तलिफ स्टेजेस पे है। आज उसका हम पहला मतलब स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और आई होप सबने डिक्शनरी अपने पास कर ली होंगी, क्योंकि मेरे स्टार्ट ही उससे होगा कि डिक्शनरी कैसे कंसल्ट करनी है और कैसे हम यूज़ करेंगे। सूरह बकरा की हम आयत से जब शुरू करेंगे, ठीक है जी। इसमें जो है ना जिन्होंने आगे पढ़ाना है वो ज़रूर हमारे से ना ट्रेनिंग ले लें, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट है देन जो आप बाकी जगहों पे पढ़ाते हैं। एक दो हैं साथी हमारे जिन्होंने शुरू कराई है यहाँ पे, लेकिन वो अब अपने हिसाब से पढ़ा रहे हैं, वो नो मोर हमारे उस पैटर्न पे नहीं फिर रहते, तो उससे फिर वो ना हमें भी फॉलो अप करना फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है। कैसे हम पढ़ेंगे, ये है कि पहले तो डिक्शनरी कैसे कंसल्ट करनी है, ठीक है। फिर हम जो भी आयत पढ़ेंगे उसका जो है ना हम पहले लफ्ज़ी देखेंगे। फिर उसके बाद जो है ना जो उसमें ज़मायर होते हैं उनको कैसे, मतलब वो आयतों के साथ कैसे कोरिलेट किया जाता है, और इसका फिर जो है ना आयत के फहम क्या है, इस पे हमारा ज़्यादा जोर नहीं होता। फिर आप ये कर सकते हैं कि जब ये आप कर लेंगे तो आपको खुद भी पता चलेगा कि बहुत सी ट्रांसलेशन जो आप पढ़ते हैं ना, कोई पढ़ेंगे तो आपको साफ पता चल जाएगा कि कहाँ उसमें झोल है, कहाँ वो ट्रांसलेशन वीक है, एक्चुअली उसका जो है सही तर्जमा क्या होना चाहिए था। क्योंकि डिक्शनरी भी आपके पास होगी और प्लस आप कोरिलेट भी कर सकते हैं। और बाय वर्ड टू सेंटेंस ट्रांसलेशन इज इम्पोर्टेंट, क्योंकि उससे जो है ना लफ्ज ब लफ्ज क्योंकि डिक्शनरी तो आपको लफ्ज बताती है, उससे फिर किते आप बनाते हैं और किते से फिर आप पूरी आयत का ट्रांसलेशन करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा होगा डेडिकेटेड कायद आज़म मोहम्मद अली जनाब, प्लस हमारे रिस्पेक्टेड टीचर्स जिन्होंने आज हमें यहाँ तक पहुँचाया, और हमारे बुजुर्ग, ठीक है जी। मे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ब्लेस देम ऑल। ये हम पहले भी एक वो पढ़ चुके हैं, लेकिन इसको कोर्स का भी सिलेबस का हिस्सा था, तो मैं यहाँ दोबारा पढ़ दूँ। अल्लामा इकबाल की ये दुआ है कि या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे, फिर वादिये फारा के हर जर्रे को चमका दे, फिर शौक़ तमाशा दे, फिर ज़ौक़ तकाजा दे, महरूम तमाशा को फिर दीदाए बीना दे, देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। मतलब ये हमारी दुआ जो है ना अभी सारी मुसलमान उम्मा के लिए, और अल्लामा इकबाल तो हमेशा मुस्लिम उम्मत की बात करते थे, वो मुल्कों की बात नहीं करते थे। ऑडियंस से सवाल है, अब एक बंदे ने पूछा कि वो कौन सी चीज़ है कि अगर वो हम जो है ना हमसे ज़ाया हो जाए या खो जाए
تو وہ کبھی واپس نہیں آتی، اور وہ ہماری زندگی کی ایک بہت قیمتی چیز ہے۔ تو کسی نے کہا کہ وہ صحت ہے آپ کی، ٹھیک ہے، تو سوال پھر یہ تھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو کہ اگر ہم مند بھی رہیں، ایز لانگ ایز ہم زندہ رہیں، وہ پھر بھی واپس نہیں آ سکتی۔ تو یہی سوال میرا اب آپ لوگوں سے، کیا ہے وہ؟ وقت، ٹائم، ٹائم۔ ٹھیک ہے، ٹائم یا وقت ایک ہی بات ہے، ٹھیک ہے، تو کیونکہ وہ محاورہ بھی ہے نا کہ گیا وقت ہاتھ آتا نہیں، مطلب جو گزر گیا سو گزر گیا، جو اس طرح کہتے ہیں جو پانی دریا کے مطلب پل کے نیچے سے گزر گیا وہ گزر گیا، آپ اس کو واپس نہیں لا سکتے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سی این این کی ایک وہ ہے پروگرام آتا ہوتا تھا بزنس والا، تو اس میں بھی ان کا ٹائٹل یہ ہوتا تھا کہ ٹائم از منی، تو اس کو جتنا آپ اویل کر سکتے ہیں اس کو ضائع نہ ہونے دیں، تو یہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ہماری ایک صورت ہے سورہ عصر، جس میں بھی ہے والعصر، زمانے کی قسم اللہ تعالیٰ نے کھائی ہے، تو وہ زمانہ بھی وہی ہے جو گزر گیا یا ابھی ہے اور آگے آئے گا، تو وہ بھی وقت کے ساتھ ہی لنکڈ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ کون سی چیز ہے جو کہ مطلب جو آپ کی آخرت کے کام آنے والی ہے، مطلب نا کہ کس چیز کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، سوال ہے آپ سے۔ اعمال، ہمارے اعمال، ہمارے اعمال، باقی رہ جائیں گی تو صرف نیکی۔ ٹھیک ہے، مطلب کہ بیسیکلی فکر آخرت، ٹھیک ہے، آپ نے اس کا دھیان رکھنا ہے، مطلب آپ اس کو بھول نہیں سکتے کہ آخرت میں ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے، تو اس کی فکر ابھی کریں گے، ابھی ٹائم ہے ہمارے پاس، ورنہ جب یہ گزر جائے گا تو پھر جو کچھ ہم نے کیا ہوگا بس وہ یہیں تک ہے، وہ چاہے آپ کے اعمال ہیں، عبادات ہیں، مطلب آپ کو اس کے بارے میں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اسی میں حدیث ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے کہ جو اس کو سکھائے، سیکھے اور سکھائے، ٹھیک ہے۔ یہ کورس ہم نے چونکہ دونوں کے لیے ڈیولپ کیا، وہ انگلش اردو، تو اس لیے مکس چلے گئے جو ہے سینٹینسز، ٹھیک ہے۔ تو بائی دا ٹائم جب تک آپ یہ ایکسکیوز می کورس سر، ختم یہ کریں گے تو آپ ایکسپرٹ کسی ہو کا جائیں گے مائک کہ سر منیمم انمیوٹ گرامر ہے، اتنی ہو جائے گی کہ جو آپ آگے ترجمہ ڈسٹارشن ہے سر سیکھ سکیں آواز گے، میں۔ آہستہ آہستہ آپ یہ کی کسی گرامر کا خود ہی مائک بہت شور جائے کر گی۔ رہا ہے، بہت شور ہو رہا ہے۔ یہ سوری، مجھے نکلنا پڑے گا، مجھے کو ہوسٹ ایک بنانا پڑے گا جو میوٹ کر دے ایسے لوگ جو باتیں کر رہے ہیں پیچھے، پلیز آپ جو جس نے بات کرنی ہو میوٹ کر لیا کریں، پھر بات کر لیں، تو ورنہ پھر مجھے یہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، ابھی اس سے نکلنا پڑے گا۔ میرے خیال میں کرتا ہوں، ٹھیک ہے، میں کو ہوسٹ بنا دیتا ہوں تاکہ وہ جو ہے نا، جی سر اب ٹھیک ہے۔ نہیں پھر بھی بہتر ہے کہ میں نا کر ہی دوں، میں کو آج وہ نہیں ہے یہاں پہ، جو اپنے ہوتے ہیں کیا نام ہے، ڈاکٹر ہے ہی صاحب، ورنہ وہ بن جاتے ہیں۔ چلیں خورشید صاحب، میں کون کون کو ہوسٹ بننا چاہے گا تاکہ وہ نہ پھر جو چلیں اس کے بغیر ہی ابھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ جو ہے آپ لوگ بس خود ہی خیال کریں کہ بیک گراؤنڈ میں نوائز ہے تو اس کو بھی آپ تب بھی میوٹ کر دیں، ابھی بھی کسی کے نا بیک گراؤنڈ نوائز ہے، کسی کے مائک میں سے آ رہا ہے تو وہ اپنے آپ کو میوٹ کر لیں، مطلب اتنا تو کر سکتے ہیں نا، اگر کوئی آن کر کے اٹھ کے چلا گیا تو اس کا ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اچھا، تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ ہم نے آپ کو اتنی گرامر سکھا ہے جتنی کہ آپ کو بیسک، لیکن یہ ختم نہیں ہوئی ہے، یہ ساتھ ساتھ چلتی رہے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ جو قرآن عربی کے مطلب فنڈامنٹلز ہیں، یعنی قواعد جو ہے نا، وہ بھی تقریباً آپ بائی دا ٹائم یہ 31 آیتیں پڑھیں گے تو وہ بھی آپ کو سمجھ آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر جو ٹرانسلیشن ہوگی اس سے آپ کو مطلب لفظ بلفظ اور جو فہمی ٹرانسلیشن ہے وہ پتہ چل جائے گا، اور اینڈ پہ یہ ہے کہ اوبیسلی آپ پورے قرآن کا ترجمہ کر سکیں، ٹھیک ہے۔
آپ کا کام یہ ہے کہ آپ کو ریگولر یہ کلاسیں اٹینڈ کرتے رہنا چاہیے اور ریوائز ضرور کریں وداؤٹ بریکس. ہم تو ہفتے میں ایک دن کلاس لیتے ہیں، لیکن آپ تھوڑا 10-15 منٹ یا گھنٹہ نکال کے ضرور ایک دفعہ اس کو ریوائز کر لیا کریں، اور آپ کو پریکٹس ہو جائے گی تو اگلی دفعہ آپ خود ہی فیل کریں گے کہ اب آپ کو بہتر سمجھ آنے لگ گئی. ٹھیک ہے. کلاس میں یہ ہے کہ ہم مصحف لیتے ہیں جو بغیر ترجمے والا ہو، اور نارملی جو ہے مدنی مصحف ہے وہ لیتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے. آپ کوئی بھی قرآن لے سکتے ہیں جس میں ٹرانسلیشن نہ ہو. ٹھیک ہے. پھر ہم اس میں جو ہے نا افعال کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، جیسے ماضی، حال، امر، اس کا طریقہ آپ کو بتا دیں گے. پھر اس ورب کی ٹرانسلیشن کریں گے، پھر ایکچوئل ورب لفظ جو ہوگا اس کی کریں گے. ٹھیک ہے. پھر وہ لفظ بائی لفظ ہوتا ہے، پھر وہاں سے ہم پھر آ جاتے ہیں وزن جو ہوتا ہے اس لفظ کا، اس سے آپ کو معنی کا کافی پتہ چل جاتا ہے. پھر وہاں سے کتے بناتے ہیں، فاعل، مفعول اور محاورے ساتھ ساتھ بتائیں گے جیسے جیسے آتے جائیں. ٹھیک ہے. تو اور پھر جو ہے وہ کتوں سے پھر آپ ایکچولی پوری آیت کی ٹرانسلیشن کریں تو اینڈ پہ با محاورہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. پھر جو ہوتے پروناؤن یعنی جو ضمائر ہیں یا ضمیر جسے کہتے ہیں، کہ وہ اس سے پھر آپ کو ایک جو ہے نا وہ ناؤن جو ہوتا ہے اس کو کنیکٹ کرنا آسان ہوتا ہے کہ یہ کس کو ریفر کر رہا ہے. پھر جو ہے نا اگر ایک آیت سے نہیں آپ کو پتہ چل رہا تو آپ پھر اسے اگلی پچھلی آیتیں دیکھتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کئی دفعہ اپ ٹو 10 آیات کے پیچھے ذکر چل پڑا ہو اور وہی چلا آ رہا ہو تو ضمائر سارے اسی کو ریفر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی انشاءاللہ کلاس میں ساتھ ساتھ ہم چلتا رہیں گے، جہاں اگر ضرورت ہوا وہاں اسکپ بھی کر لیں گے. ٹھیک ہے. یہ آپ کی پریکٹس ہے کہ آپ نا کم از کم 3 آیتیں ضرور اس کو ڈکشنری میں سے کھول کے جس طرح بتایا جائے گا کہ آپ سیکھنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے. اچھا، تو کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو سمجھ نہیں آئیں گے، لیکن آپ ان کو نا ایک دفعہ بس دیکھ لیں اور پھر اس کو رٹ لیں، کیونکہ اسپیشلی بار بار آنے والے جو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کو ہے نا یہ کرنا پڑے گا بار بار ریوائز کرنے سے. اور لٹرلی میں نے جب ایون QC1 بھی جب پڑھاتا تھا تو ایک اسکول میں نے ٹیچروں کو پڑھایا، بعد میں انہوں نے خود ہی کہا جی کہ اب ہماری نماز جو ہے نا اب ہمارا اس میں خشوع بڑھ گیا، کیونکہ اب ہمیں سمجھ آنے لگی کہ ہم پہ کیا پڑھتے ہیں. تو اسی طرح جب آپ قرآن کی پڑھیں گے یا سنیں گے تو آپ کو بھی دیکھیں گے کہ آپ نا کو بڑا بہتر محسوس ہوئے گا. اور اس پہ پھر ضرور فیڈ بیک بھی دیں اینڈ پہ، بشک جب 30 آیتیں ہو جائیں کہ کیسا فیل کیا آپ نے، کو فائدہ ہوا نہیں ہوا، وہ ضرور آپ نے بتانا. ٹھیک ہے. قرآن کوشش کریں کہ ایک ہی آپ استعمال کریں، اور اس پہ نا پینسل سے نا معنی اس کے اوپر ہی بشک لکھ لیے. بعد میں جب آپ کو ہو جائے گا پھر اس کو آپ بشک مٹا دیں، کسی اور نے پھر استعمال کرنا ہے وہ کر سکتا ہے. دوسرا ایسے قرآن مل جاتے ہیں آج کل کہ جن میں ایک ایک لائن چھوڑی ہوتی ہے، تو وہ بیچ میں پھر آپ ترجمہ اپنا خود بنا سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. کیونکہ اب تو سیکوینس میں چلنا، پہلا پارا پھر دوسرا تیسرا چوتھا، تو آپ ایک وقت میں ایک ایک پارے کا وہ لے لیں اور وہ ترجمہ ساتھ لکھتے جائیں. آپ کے پاس بہت اچھی وہ ہو جائے گی، وہ آپ کا کیا ہوا ترجمہ ہوگا اور آپ بھولیں گے بھی نہیں. ٹھیک ہے. تو وہ بھی پینسل بیس بہتر ہے اگر آپ اس میں لکھنا چاہیں. تو ہمارا جو لیولز ہیں وہ یہ ہے کہ ورڈ بائی ون ٹرانسلیشن، با محاورہ ٹرانسلیشن، یہاں تک ہم ایکچولی پہنچ چکے ہیں. ٹھیک ہے. لیول 3 میں جو ہے ہم با محاورہ کے ساتھ ساتھ پھر ہم اس میں جو ہے نا سیکشن بھی آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ یہ اس میں کس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. جیسے یہ سورہ بقرہ کی پہلی سے لے کے 5ویں تک جو ہے نا یہ متقین کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے. یہ مفلحون کے بارے میں ہے. پھر 6-7 جو ہے یہ کافروں کے بارے میں ہے. پھر 8ویں سے لے کے 20ویں تک منافقین کے بارے میں. تو اس طرح یہ لیول بھی آپ کو ساتھ ساتھ سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. لیول 4 ہم نہیں پڑھا رہے، وہ سیپریٹ کورس ہے 50 گھنٹے کا جو شیخ امین صاحب کا ہے. اس میں قرآن کے مختلف سیکشنز کو جو ہے نا کنیکٹ کیا جاتا ہے، اور 14 ٹاپک سلیکٹ ہوئے ہیں اس میں کہ جس میں اس سے ریلیٹڈ جہاں بھی آیتیں آئی ہوئی ہیں وہ ساری ایک جگہ اکٹھی کر دی جاتی ہیں، تو اس سے پھر وہ آپ کو ٹاپک بہتر سمجھ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے پھر یہ ہے کہ ترجمہ بھی اگر آپ سیکھ جائیں اور ساتھ کو پتہ چل جائے گا کہ قرآن میں لکھا کیا ہوا ہے، تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کو سارا قرآن صحیح سمجھ آ گیا. ٹھیک ہے.
اس کے لیے جو ہے نا کہ قرآن کی آیتیں کیسے ارینج ہوئی ہوئی ہیں یہ مختلف لوگوں نے لکھا ہے. جیسے مودودی صاحب نے مقدمہ جو تفہیم القرآن کا کوئی 65 یا پتہ نہیں 68 پیجز تفہیم القرآن کے صرف اسی پہ لکھے ہوئے ہیں. پھر یہ مقدمہ آف معلم القرآن یہ ڈاکٹر عبید صاحب ہیں ماخذ والے، انہوں نے بھی کیا ہے. پھر میکرو اسٹرکچر آف قرآن اس کا اردو ورژن بھی ہے خلیل الرحمان چشتی صاحب، انہوں نے اردو میں ہے قرآن کا نظم جلی، تو وہ ہر سورت سے پہلے بتاتے ہیں کہ اس میں کیا ٹاپکس آ رہے ہیں. اور پھر یہ خرم محمود صاحب نے بھی فارمیٹس آف آیات آف قرآن یہ کیا ہے، یا اس کے علاوہ بھی اور بھی ہوں گے جو آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کوشش یہ کریں کہ جو میتھڈ آپ کو بتایا گیا اسی طرح سیکھیں، آپ کو آسانی ہوگی. یا کسی ٹرینر سے پوچھ لیں کوئی بھی ایشو آئے تو آپ. ٹھیک ہے، تو آج ہم مطلب آیت نمبر 1 سے 30 تک چلائیں گے جتنے دنوں میں بھی یہ ہوگا. ٹھیک ہے، اور جو ہے اس کے بعد پھر تقریباً 70 گھنٹے اور ہوتے ہیں، 50 اور ہوتے ہیں بیسیکلی، تو 70 ہو جاتے ہیں. اب آ جائیں جی آپ ڈکشنری پہ. تو اب آپ ڈکشنری جو ہے نا اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ اب کھول لیں، بلکہ میں آپ کو ایک پیج، آپ پیج 1 ہی بشک کھول لیں اس کا نا. جو شروع میں 25-26 تو انٹروڈکشن ہوتی ہے، پھر اس کے بعد صحیح پیج نمبرنگ شروع ہوتی ہے جہاں کتاب الحمزہ لکھا ہوا ہے. کتاب الحمزہ جو ہے نا وہ ایکچولی پیج 1 بنے گا. اور پی ڈی ایف کا میرے خیال وہ مختلف پی ڈی ایفs ہیں، کوئی 26 پیج سے یہ شروع ہوتا ہے. جنہوں نے پی ڈی ایف بھی یوز کرنی ہے وہ بھی یہ خیال رکھیں کہ موبائل پہ ڈھونڈنا آسان نہیں ہوگا، لیکن لیپ ٹاپ پہ ہوتا ہے کہ آپ وہ پیج نمبر کلک کر سکتے ہیں اور وہ جو ہے نا وہاں پہ وہ اسٹریٹ اوے پھر وہاں چلا جاتا ہے پی ڈی ایف. پہلے 25-26 تو انٹروڈکشن والے نکل جائیں گے، اس کے بعد 1-2 شروع ہوگا جو پیج پہ بھی لکھا ہوا ہوگا. آپ کا پی ڈی ایف وہ 27 یا 28 بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو پیج ڈکشنری کا ہوگا وہ 1 وہیں سے ہوگا جہاں سے حمزہ شروع ہوتا ہے. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اس ڈکشنری کی نا اپنا کوئی انڈیکس نہیں ہے، تو آپ کو نا ایک انڈیکس خود بنانا پڑے گا. اس میں یہ ہے کہ وہ خود ہی آپ ایک پہلا پیج صاف ہوتا ہے اس پہ آپ لکھ لیں، یا یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایک آپ کو بنا کے اپلوڈ کر دیتا ہے تو وہ آپ کاپی کر لیں اور اپنے پاس رکھ لیں. تو اس میں جیسے پیج 1 جو ہے نا وہ حمزہ یعنی الف سے شروع ہوتا ہے، پیج 26 سے آپ کا با شروع ہوتا ہے. تو اس طرح مختلف ہے. نون جو ہے 455 پیج سے شروع ہوتا ہے، قاف جو ہے 374 سے ہوتا ہے. تو اس طرح آپ کو یہ اپنی ایک وہ بنانی پڑے گی. آج پہلا دن تو میں آپ کو بتا دوں گا کہ ہم نے کس پیج پہ جانا ہے، لیکن اگلے کلاس تک اپنی اپنی آپ یہ انڈیکس بنا رکھیں تاکہ جو بھی پہلا لفظ ہوگا تو وہاں پہ آپ کو جانے میں آسانی ہوئے گی. اچھا، اب یہ ہوتا ہے کہ اب آ جائیں ہم پیج نمبر، آپ کر لیں کہ پیج نمبر آپ لیٹ سے آپ پیج نمبر 3 پہ آ جائیں ڈکشنری کے. پیج نمبر 3 آف ڈکشنری، مطلب کہ وہ پہلے والے چھوڑ کے اس پہ اوپر سب سے پہلا لفظ کون سا لکھا ہوا پیج 3 پہ؟ ابدا. ابدن. ٹھیک ہے نا، ابدن ہے. اس لائن سے اوپر آپ دیکھیں نا تو آپ کو عین بے دال یا حمزہ بے دال، پھر حمزہ بے قاف، حمزہ بے لام، حمزہ بے یہ اور حمزہ تا یا، یہ ہیں. یہ آپ کی آسانی کے لیے ہے کہ بجائے نیچے آپ لفظ ڈھونڈنا شروع کر دیں، جب بھی ہم سرچ کریں گے نا تو یہ ہم اوپر سے دیکھنا شروع کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، اب ابدنس کے نیچے جو بلیک باکس میں لکھا ہوا ہے یہ ہے ایکچوئل نیا ورڈ. ابدن پیچھے سے چلا آ رہا ہے. این بے دے آپ کو پیج 2 پہ بھی نظر آئے گا. حمزہ بے این کہہ رہا ہوں اگین، حمزہ با دال آپ کو پیج 2 پہ بھی نظر آئے کیونکہ وہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اور حمزہ با دال آپ کو پیج 3 پہ بھی نظر آئے کیونکہ وہاں پہ بھی وہ ایکسپلین ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اس میں اگر اگلے بلیک باکس یا ابدا کو دیکھ لیتے، پیج 2 پہ ہی دیکھ لیتے ہیں. اب وہاں پہ بریکٹ میں لکھا ہوا ہے ذات. ٹھیک ہے. یہ ابواب ہم نے آپ کو نہیں پڑھائے، لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم ڈسکس ضرور ہوئے ہیں کہ مطلب کہ فتح ایک گروپ ہے، سارے اس پیٹرن پہ آتے ہیں، ضربہ ایک ہے، نصرہ ایک ہے، اور سمعہ ایک ہے. تو اس طرح یہ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ ماضی اس کا پہ حرکات کیا ہوں گی، زیر زبر کیا ہوگی، اور مضارع پہ کیا ہوگی.
तो ज़राबा जो होता है ना, वो ज़राबा यज़रिबु होता है। तो जो दरमियान वाला जो है ना, ज़राबा का जो रे कलमा जो है, वो उस पे ज़ेर आती है उसमें मुजारे में। तो जितने इससे मिलते जुलते हैं कि उन सब में आएगी। तो अगर हम आपको सिर्फ पता चला कि जी अबादा पूछा है, तो और शुरू में जाद लिखा हुआ है, तो आप समझ जाएं कि अबादा का जो अगला होगा वो या बिदू होगा, या अबादू नहीं हो सकता। ये अरबों ने खुद ही बस जो बना लिए वही हमने फॉलो कर लिया, ठीक है। और तीसरा इसमें होता है मस्दर। तो और आगे जो तर्जमा किया होगा वो मस्दर का होता है, लेकिन हमने जो है ना, हमने उससे पहले माजी देखना है, फिर मुजारे देखना है, और फिर हम उससे अमर भी बनाएंगे अपना, और हम तर्जमा करेंगे जो एक्चुअल लफ्ज कुरान में आया होगा उसका, ना कि मस्दर का, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है ना कुछ रूल्स। अब हम जो है ना, हम कहते हैं लफ्ज है तज आलून, ठीक है। तज आलून में अगर हम अलामात जो अभी तक सीखी हैं, कौन कौन सी चीज इसमें से हम अलग कर सकते हैं? अलग कर सर लेंगे ता वाव अलग नून हो अलग कर जाएगा, लेंगे। वाव नून जमा वाव की वाव अलामत अलग हो जाएगा। वाव नून जमा की अलामत है, ठीक है। अच्छा, जमा की अब वाव अलामत नून तो जमा को तो हम बिल्कुल ही अलग कर देंगे, लेकिन ताज वाले जो है ना, वो आपकी किस चीज की अलामत है? मुदारा मुदारे की। हाजिर मुजारे की, ठीक है। तो अलामत मुस्तकबिल। मुजारे हमें कहीं देखनी पड़ेंगी माजी के साथ, लेकिन स्टार्ट हम माजी से ही करेंगे। तो माजी इसका क्या फिर हो सकता, अल्लाह मतलब आगे हर्फ हमारे पास क्या आ गया, लफ्ज जो है जाला। जा आला। जा आला, ठीक है। ता और वाव नून अलहदा हो गए। तो अब रूट लेटर जो है जा आला के कौन कौन से हैं? जीम आइन लाम। लाम। जीम आइन जीम लाम। एंड लाम। अब जीम, ये अब हमने ये देखना है डिक्शनरी में। जीम जो शुरू होता है पेज नंबर 67, और पीडीएफ वाले उसमें 26 ऐड कर लेंगे, तो शायद 26 है या 27, तो वो मुझे नहीं पता। तो वो आपका पेज आ जाएगा, ठीक है। तो पेज 67 पे चलें डिक्शनरी के। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो बाकी लोग भी ना अगर डिक्शनरी ले लें तो आसान हो जाए, ठीक है। अब 67 से तो जीम शुरू होता है, ऊपर हम देखते जाएंगे, जहां जीम ऐन लाम आएगा ना, वहां पे हमने जाके रुकना। तो 67, 68, 69 73 पे पे है। नहीं आ रहे, चलते जाएं। 70, 71 73 पे पे है। नहीं आ रहे, 72 तक नहीं आ रहे। तो इस तरह देखते देखते आप जीम ऐन लाम जहां आ जाए वो मुझे बताएं किस पेज पे मिला आपको। 73 पे है सर। जी मैन लाम। 73। पेज नंबर 73, ठीक है। अब उस पे अगर आप नीचे ब्लैक बॉक्सेस में देखें तो जेज के ऊपर जेज, ये तो पुराना चला आ रहा था। इसके जो हर्फ हैं उनमें जीम एंड लाम जहां है ना, आप वहां चले जाए। 30 नंबर 30। वर्ड नंबर 30, ठीक है। आपने तो पेज नंबर बताना होगा और वर्ड नंबर बताना होगा जी कि यहाँ है। अब जा, इसको पढ़ दे कोई। जाअला जाअलन। पढ़े पढ़े। कसीर मानी लफ्ज है और कुरान में भी मुतअद्दिद मानी में इस्तेमाल हुआ है। मसलन नंबर 1 बनाना, नंबर 2 रखना, नंबर 3 मुकर्रर करना वगैरह। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फिराशम, सूरह अल-बकरा, जिसने बनाया तुम लोगों के लिए जमीन को एक फर्श। आगे पढ़ूं सर? वजालू बस ठीक है, लिल्लाह। बस ठीक है। एग्जाम्पल अभी दे रहे हैं, आगे आगे हम सीख लेंगे, ठीक है। अब इसका आगे उन्होंने अभी छोटा जो व्हाइट बॉक्स है उसमें बता भी दिया कि इसका अमर क्या होगा, इजअल। मोस्टली आपको ये चीजें डिक्शनरी में ही मिल जाएंगी, अदरवाइज फिर जो हमने रूल बनाए हुए हैं उससे अगले सफे भी जाए ना, तो आपको इजअल के बाद अगला क्या मिल रहा है? ला तजअल। ठीक है, और उसके नीचे जाइलुन। जाइलुन। जाइलुन, ठीक है। और इसका बन जाएगा मफूल भी मजऊल बन जाएगा, ठीक है ना। फाइल के वजन पे जाइल है, तो मफूल के वजन पे मजऊल। तो इस तरह आपको काफी चीजें यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। ये इस तरह हम डिक्शनरी कंसेप्ट। अब इसमें अगर कोई कमजोर हरफ आ गया, जाला में तो कोई कमजोर हरफ, लेकिन बीच में हमारे पास अल्फाज आएंगे जिनमें कमजोर हर्फ भी होंगे, ठीक है। तो फिर आपने ये करना है कि अब वो जो कमजोर हरूफ है ना,
اگر اس کے بغیر ہی 3 حرف پورے ہو رہے ہیں پھر تو اس کو ویسے ہی اگنور کر دیں. آپ کے پاس آئیں گے اس طرح کے الفاظ کہ اس کے بغیر بھی 3 حرف مل گئے, تو اگر 3 حرف سولر مل گئے تو موسٹ لائکلی کہ وہی بیس ہوئے گا. ورنہ اگر کمزور حرف ہے تو جس طرح ہم نے بتایا تھا کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کو ریپلیس بھی کر دیتے ہیں, امر میں ڈراپ بھی ہو جاتے ہیں. تو آپ نے پاسبل کمبینیشنز بنا لینی ہے کہ اب وہ مطلب کوئی لفظ ایسا ہو جس میں کہ وہ الف کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, وہ واو کے ساتھ بھی, وہ یہ کے ساتھ. تو وہ پھر ہم تینوں پاسبل کمبینیشن ڈکشنری میں دیکھیں گے, تو جس میں پھر آ گیا تو وہیں سے پھر ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ ایکچوئل کیا لفظ بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر یہ ہے کہ باقی یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بیسک ورب جو ہے نا وہ اسی طرح آپ آئیڈینٹیفائی کریں گے جس طرح کو آئے گا. تجعلون میں تعالی کیا, واؤن کیا, تو جیم اینڈ لام وہ ہم نے ڈکشنری میں دیکھا. ٹھیک ہے, تو اب ہم شروع کر رہے ہیں اپنی آج کا مطلب لیسن. اس ڈکشنری کو ہم بار بار ریفر کریں گے اپنی کلاس میں. ٹھیک ہے, تو پہلا ہے جی الف لام میم. اب یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں کہ ان میں ہم نے اللہ تعالیٰ یا اس کے نبی جانتے ہیں اس کا ایکچوئل معنی, ہمیں اس کا کوئی اپنے بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو جیسے ہے ہم ویسے ہی پڑھ لیں گے. بڑے لوگوں نے اس پہ ریسرچیں بھی کی ہیں, نام مطلب جیسے یاسین ہے تو وہ کہتے ہیں جی نام ہے حروف کا یا اس طرح. لیکن یہ اگر اللہ واضح طور پہ ہمیں بتانا چاہتا تو قرآن میں بتا دیتا, اگر نہیں بتایا تو اس کا مطلب یہ ہمارے لیے ضروری نہیں ہے. ہمارے لیے زیادہ ضروری وہ ہیں جو چیزیں قرآن میں ہمارے لیے بتائی گئی. ٹھیک ہے, واضح طور پہ بتا دی گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہماری پہلی آیت ہے. پچھلی دفعہ بھی آپ لوگوں نے کرم صاحب کے ساتھ بھی پریکٹس کی تھی, لیکن اب ہم فارمل طریقے سے کر رہے ہیں. تو کوئی پڑھ دے, یہ آیت پڑھ دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اچھا ٹھیک ہے, اب ڈاکٹر رخشندہ کچھ کہنا چاہتی تھی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر بہت سارے مائکس اوپن ہیں, ایٹ لیسٹ 3 اور 4. چلے میں آپ ہی کو بنا دیتا ہوں کیونکہ میں نے کوشش کی تھی, وہ ڈاکٹر ہے ہی تھے نہیں آج, تو میں آپ کو نہ بنا رہا ہوں کو ہوسٹ. سر میں بن تو تو میں بننے کو تو تیار ہوں. چلے ٹھیک ہے, جب تک میں ہوں, کیونکہ وہ مجھے اٹھنا نہ پڑے. ٹھیک ہے, جب تک میں ہوں میں تب تک بند کرتی ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ واقعی پیچھے نوائز آ رہے ہیں. جی جی. لیکن اب پتہ نہیں ہے کس کے. بہرحال میں نے بنا دیا. وہ ایکچولی میں ڈاکٹر ہے ہی کو دیکھ رہا تو وہ تھے نہیں. مجھے 1 منٹ دیں, بیل بار بار بج رہی ہے, میں ذرا دیکھ لوں گھر میں ابھی کوئی ہے کوئی نہیں. میں 1 منٹ دیں مجھے. جی آپ لوگ سب سے ریکویسٹ ہے پلیز, ایوری بڈی از گرون اپ اینڈ میچور انف ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ لوگ کے مائکس اوپن ہونے سے شور بہت ہوتا ہے اور کسی کو سمجھ میں کچھ نہیں آتا. تو آپ لوگ کائنڈلی اپنے اپنے مائکس کو کنٹرول کریں اور اس کو بند کر دیں. یہ لگتا ہے سسٹم میں پرابلم ہے سر, کے جو سسٹم میں لگتا ہے وہاں سے شور آ رہا ہے. نہیں جی نہیں, سسٹم میں نہیں, میں آپ کو بتاتی ہوں. عظمت نساء کا مائک اوپن ہے, محمد خورشید کا نام مائک اوپن ہے, ڈاکٹر رابعہ رفیع ابھی بند کیا انہوں نے. عظمت نساء آپ بھی بند کیجئے مائک. یہ دیکھیے, آپ کوئی شور ہے؟ شور نہیں ہے جی, سب مائکس کا چکر ہے. آپ لوگ مائکس بند کریں اور کوئی شور نہیں ہوگا. جس کو بات کرنا ہے ریز یور ہینڈ, اور سر آپ کو بولیں گے اور آپ بات کیجئے. ٹھیک ہے, میں بھی میوٹ کر رہی ہوں. تھینک یو. دیکھیں سر, اب سب کے مائک بند ہیں, خاموشی ہوگی. ٹھیک ہے, وہ اصل میں جب سب کے بند کرا دیتے ہیں نا پھر وہ ٹائم بہت لگتا ہے, اس لیے ہم جلدی کہتے ہیں کہ کھلے رکھیں, لیکن اپنا خود دیکھیں, خیال رکھیں کہ اگر کوئی یا مائک میں اپنا نوائز ہے یا پیچھے کوئی بول رہا ہے تو اسے بند کر دیں. بٹ ادروائز پھر وہ جواب دینے میں نا بہت ٹائم لگتا ہے, تو وہ ہماری کلاس کی سپیڈ تھوڑی سلو ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہم ڈسکریج نہیں کرتے, لیکن جہاں پھر ایشو اس طرح آئے وہ پھر ڈسٹربنس جو ہے نا وہ زیادہ بلکہ کام سلو کر دیتی ہے. اچھا چلیں جی, ہم اب آیت نمبر 2 کا کرتے ہیں. اس میں ہم پہلے تو جو الفاظ تو ایک ایک ہی ہیں وہ تو چھوڑ دیں گے, جو ایک سے زیادہ کمبینیشنز ہیں نا اس کو الگ کریں. تو اس میں کون کون سی کمبینیشنز ہیں؟ الکتاب, سر الف لام الکتاب ہاں, ال اور کتاب, اور للمتقین فیہ فیہ بھی ہی اور ہی. کمبینیشن ٹھیک ہے, للمتقین متقین
ठीक है, इसमें अलग करें ना। अच्छा, लाम से ली अलग हो जाएगा, अलिफ लाम अलग हो जाएगा और आखिर में या नून जमा की अलामत अलग हो जाएगी। ठीक है जी, ठीक है ना। अब ये देखें, अल और किताब था, फी और ही था, और ये ली और अल था एक्चुअली, लेकिन जब पीछे लाम लग गया तो अलिफ, चूंकि ये बोरोड अलिफ है, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, तो इसलिए ये ड्रॉप हो गया जब जोड़ के लिखा। तो लिल में वो फिर जब लिल मुत्तकीन जैसे ही ऊपर लिखा हुआ, उसमें फिर ये हमजा नहीं रहता, मुत्तक और फिर या नून एंड पे। ठीक है। अच्छा, इसमें अब हम इसको थोड़ा सा देखते हैं। पहला है जालिका, ये हम पढ़ चुके हैं। जालिका का क्या मतलब होता है? वो एक मुज़क्कर। अच्छा, पहले हमने ये पढ़ा था। अब जो है ना, अब हम उससे आगे निकले हैं। अभी हमें एक मुज़क्कर मुअन्नस बताने की इतनी जरूरत नहीं है। दूसरा ये है कि इसके दो मानी है। ठीक है। नॉर्मली ये जो है ना, हॉरिजॉन्टल किसी को इशारा करें ना अपने लेवल पे, तो फिर वो कहेंगे कि जाले का वो दूर जो आपसे होगा। लेकिन जब ये वर्टिकल होता है ना, जैसे ये अब आगे जिक्र आ रहा है किताब का, यानी आसमानी किताब, उसको चूंकि रेफर कर रहे हैं ना, तो वो फिर आप इसको ये कह देंगे। ठीक है। तो यहाँ तर्जुमा ये बेहतर है वो के हिसाब से, या दोनों कर सकते हैं कि ये वो। ठीक है। अब आगे अल किताब। ठीक है। अल किताब का क्या मतलब हुआ? खास किताब। खास किताब। ठीक है। अब खास किताब क्या है? यानी जिसको रेफर किया जा रहा है, यानी ये एक वो आसमानी किताब है, आसमानी सहीफा है, जैसे ज़बूर थी, कुरान थी, तौरात थी। ठीक है। और फिर अल किताब जो है ना, इसका एक मानी फर्ज करने को भी कहा जाता है। उसी से आगे कुतिबा अलैकुम सियाम जैसे है, तो वो फर्ज कर दिया गया आप पे, तो इसका एक मानी फर्ज भी बनता है, और इससे टेक्नोलॉजी भी बनता है। ये मुख्तलिफ मानी इसके बन सकते हैं, बट यहाँ पे रेफर हो रहा है कुरान। ठीक है। तो अब वो जालिकल किताब जो है ना, वो ये किताब या ये कुरान या ये वो कुरान है। ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है ना, वो जरूर तर्जमे में शामिल करें, वो ना कहें कि वो कुरान। ये वो कुरान कह सकते हैं। लफ्ज है रैबा। चलें, अब इसको ना जो है ना, आपने इसके जरा मादा बताएं क्या हो सकता है। रा या बा। ठीक है। अब हमने रा या बा देखना है। अब जब चूंकि इसमें या जो है ना वो कमजोर हरफ है, तो ये रा अलिफ बा भी हो सकता है, ये रा वाव बा भी हो सकता है, और ये रा या बा भी हो सकता है। मोस्टली जनरली पता भी लग जाता है कि कौन सा है, लेकिन कई अल्फाज ऐसे होते हैं कि जिसमें ये एक्चुअली पता नहीं चलता। तो आपके पास सॉलिड ए है और बे है, ये मतलब रा और बा जो है ये आपके सॉलिड है। बीच में अलफ भी हो सकता है, वाव भी। आप तो हम जाएंगे पहले किताब और रा पे, मतलब जिस पेज पे रा आता है, पेज नंबर 165। तो वहां से हम पहले रा लिखेंगे, रा अलिफ बा। अगर वो ना हुआ फिर रा वाव बा देखेंगे, अगर वो ना हो तो फिर रा या बा पे जाएंगे। ठीक है। तो सीक्वेंस में चलेंगे। 165 पेज, जो पीडीएफ वाले अपने 26 ऐड करके उसको खोल सकते हैं। हाँ जी, 165 पे पहला लफ्ज कौन सा है? हमजा बा। रा रा हमजा हमजा सीन सीन। तीन है, तो बा नहीं है, तो ये निकल गया। अब हम अगले पे चलेंगे, रा वाव बा पे। ठीक है। तो रा वाव बा आपको काफी आगे जाना पड़ेगा, तब जाके वाव आएगा। कहाँ से रा वाव कहाँ से शुरू होता है, किस पेज से? पेज नंबर 190। 189 पे शुरू हो रहा है रा वाव हा। ठीक है। वही 190 पे भी लिखा हुआ है, क्योंकि वो आगे चल रहा है। ठीक है। तो बा इधर भी निकल गया हमारा। सो अब हम पहुंच जाएंगे रा या बा पे। पेज नंबर 191 पे। और वर्ड नंबर 76। 76। अच्छा, अब ये जो कमजोर हरूफ वाले जो होते हैं ना, इनका एक और भी इशू होता है।
وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ بولنے میں جو اوریجنل مادہ جو ہوتا ہے نا اس میں بولنے میں یہ بڑا مشکل پیش آتی ہے. تو عربوں نے کیا کیا کہ اس کو وہ چینج کر لیتے ہیں اپنے حساب سے اور اس طرح انہوں نے بولنا شروع کر دیا. تو ڈکشنری میں اس کے آپ کو دو معنی مطلب دو ملیں گے مادے. ایک ہوگا اصلی اور ایک ہوگا استعمالی. استعمالی جو ہے نا وہ ہے اسپوکن لینگویج جو عرب بولتے تھے, اور قرآن جو ہے نا وہ اسپوکن لینگویج میں ہی آیا کیونکہ وہ ڈائلاگ کی فارم میں ہے, ان کو بتایا جا رہا ہے تم یہ کہو یا ایسا کرو. تو را یا با جو ہے نا یہ بھی اس میں سے جو ہے بیسیکلی. تو اگر آپ پڑھیں تو اب دیکھیں پہلے لکھا ہو باب ضربا را یا با یر یہ بو, یہ ہے اصلی. لیکن جو آگے استعمالی ہے وہ ہے رابا یریبو ریبن. تو ہمارا جو ہوگا جب بھی ہم ڈکشنری کھولا کریں گے نا تو آپ نے جہاں اصلی لکھا ہے اس سے پہلے والے کو نہیں پڑھنا, جو جہاں استعمالی لکھا ہے اس سے پہلے جو 3 ورڈز ہوں گے نا وہ آپ نے پڑھنے ہیں, وہ ہمارے مطلب کام کے ہیں یا آیت میں وہی آئیں گے. ٹھیک ہے. تو اب رائبن سے یہ آگے پھر دیکھیں تو آگے پڑھیں, اس کو پڑھیں استعمالی سے پڑھیں اور نیچے تک جب تک اگلا نہیں آ جاتا. استعمالی کسی کو شک میں ڈالنا, یعنی رابا یریبو ریبن. رائبن. اچھا, اور نیچے کون سا ہے؟ ریبن اور ریبتن. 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 ریبن ریبتن اس میں ذات ہے شک شبہ. ذالک الکتاب لا ریب فیہ. بقرہ دوسری آیت. یہ کتاب ٹھیک ہے. نارملی یہی ہماری آیت کا اگزامپل ہے تو ہمیں دوسری تک جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں ہماری والی آیت کا ہی ترجمہ آ رہا ہے. اچھا, اب ریبا جو ہے نا ریبن تھا نا, ریبا کی کچھ اپنی مطلب اسپیشلٹی کہہ لیں, یا ریبا کی نہیں ہے بلکہ یہ عربی میں نا جو ہوتے ہیں یہ محاورے کے طور پہ آتا ہے. اس کا میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. ٹھیک ہے. تو را یا با تھا, اردو میں بھی ہم کہتے ہیں مریب, شک والی چیز یا شک والا معاملہ, یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے اس طرح. ٹھیک ہے. تو ایکچولی لفظ تھا ریبن یا ریبن تنوین کے ساتھ. اب یہ لفظ ہے ایک لا اسما. ٹھیک ہے. اب لا اسما یعنی آگے لا کی وجہ سے جو اسم ہے اس پہ بھی تنوین نہیں رہتی, زبر آ جاتی ہے. تو اس کا ترجمہ ہو جاتا ہے پھر کہ ہرگز کوئی اسم ممکن ہی نہیں, کہ صرف یہ ہے کہ کوئی اسم نہیں ترجمہ کیا جائے گا بلکہ کوئی اسم ممکن ہی نہیں. ٹھیک ہے. اسی پہ اب جو ہے نا یعنی لا کے بعد اگر اسم پہ واحد ہو یعنی نکرہ پر ایک زبر ہو تو پھر وہ جو لا بطور محاورہ ہوئے گا اور آگے اسم نکرہ ہی اسم نکرہ رہے گا. تو لا اسما میں اسم تو اسی طرح رہا, اور لا کا معنی دیکھیں ہرگز کوئی ممکن ہی نہیں. اسی پیٹرن پہ اب ہم اور کچھ ترجمے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. لا نبیہ تو کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ ہرگز کوئی نبی ممکن ہی نہیں. ہرگز کوئی ہرگز نبی کوئی ممکن ہی نہیں. ممکن ہی نہیں. ٹھیک ہے. لا ریبا ہرگز کوئی شک ممکن ہرگز ہی کوئی نہیں. شک ممکن ہی بالکل. نہیں. ہرگز کوئی شک ممکن ہی نہیں. لا کتابہ ہرگز کوئی ہرگز کتاب کوئی ممکن ہی نہیں. کتاب ممکن ہی نہیں. یہ ایکچولی پورا سینٹینس نہیں ہے, یہ ایک سینٹینس کا حصہ بن رہا ہے, لیکن اس کا ترجمہ یہی ہوگا لا الہ ہرگز کوئی الہ ممکن ہی نہیں. ہرگز کوئی الہ ممکن ہی نہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب ہمارا کلمہ کیا کہتا ہے؟ پڑھیں. لا الہ الا اللہ. ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ ہرگز کوئی خدا ممکن ہی نہیں اللہ کے سوا. اللہ کوئی کے الہ سوا. ممکن ٹھیک ہی ہے. نہیں. اب اللہ کے سوا بھی آپ کر دیں تو بھی ٹھیک ہے. ہرگز کوئی الہ ممکن ہی نہیں اللہ کے سوا, مطلب یہ کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ ہو جاتی ہے, یہ محاورہ ایسا ہے. لیکن اس کے ترجمے لوگوں نے یہ بھی کیے ہیں کہ الا اللہ کا بھی آگے کرتی ہیں کہ اللہ اکیلے ہی الہ ہے. ٹھیک ہے. تو
मतलब ये तर्जमा भी ठीक है, बट हम बेसिकली ला इलाहा का कर रहे हैं कि ला के बाद इसम आ रहा है और उस पे जबर आ रही है, ठीक है, तो उसका फिर हरगिज कोई मुमकिन ही नहीं तर्जुमा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम कहते हैं कि हरगिज कोई खुदा मुमकिन ही नहीं, या इला मुमकिन ही नहीं, अल्लाह अकेले इला है। दूसरा हिस्सा उसका फिर यह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये नॉर्मल स्टेटमेंट है कि मोहम्मद जो है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक हो गया जी। अच्छा, अब हदीस है ये इमाम मुस्लिम की कि हुजूर ने कहा ला नबिया बादी, तो तर्जुमा क्या हो जाएगा? मेरे बाद हरगिज कोई नबी हरगिज मुमकिन कोई ही नबी नहीं नहीं है मेरे मेरे कोई बाद। नबी मुमकिन ही मेरे नहीं बाद, मेरे बाद। ठीक है ना, हरगिज कोई नबी मुमकिन ही नहीं मेरे बाद, ठीक है। अब डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी इसका इंग्लिश में किया है, ला इलाहा का कर दिया उन्होंने देर एग्जिस्ट नो गॉड, ठीक है, एंड इल्लल्लाह का कर दिया उन्होंने कि अल्लाह इज दी ओनली गॉड, ठीक है। तो हम भी कहते हैं जब सवाए अल्लाह के, यानी कि अल्लाह ही एक खुदा है या अल्लाह है, उसके अलावा कोई नहीं है, लेकिन पहला पार्ट जो है देर एग्जिस्ट नो, और फिर वो कहते हैं कि देखिए एथीस्ट भी यही कहते हैं कि देर एग्जिस्ट नो गॉड, लेकिन हम फिर उसको क्लैरिफाई कर देते कि नहीं, अल्लाह है वो, जो ही इज दी ओनली गॉड, ठीक है। चलें, मुत्तकीन का हमने सर उर्दू में वैसे हमें सर पता। अस्सलाम वालेकुम। जी सर जी मुझे वाले, पेज नंबर बता देंगे काइंडली, मैंने अभी ज्वाइन किया। पेज नंबर, ये तो अभी तो स्लाइड चल रही है ना, वो जब हम डिक्शनरी अच्छा पे जाएंगे तो पेज बताएंगे। जी ठीक है, आपको जज़ाकल्लाह स्लाइड तो खैर। आ रही है ना? जी जी सर बिल्कुल आ रही है। हाँ, बस अभी अभी हम जज़ाक पहली आयत तुम्हारी मुकम्मल होगी, इसमें बाकी अल्फाज जो है ना वो हमारे जाने पहचाने हैं, इसलिए और आहिस्ता आहिस्ता आपको फिर इनके भी आगे हम तफसील बताते जाएंगे। तो अभी फिलहाल हम ये कर रहे हैं कि हमने ज़ालिका पढ़ा, अल किताब पढ़ा, ला रैबा पढ़ लिया, ठीक है। फी ही हमें जी पता है, फी ही का क्या मतलब होता है? उसमें इसमें उसमें, ठीक है। हुदन का भी में पता है, हुदन क्या होता है? हदायत हिदायत हदायत हदायत हिदायत, ठीक है। और हदायत लिल हिदायत मुत्तकीन, मुत्तकी की जमा है मुत्तकीन, ली अल मुत्तकियों के के लिए। लिए, ठीक है ना। तो अब तर्जमा जी कर दें पूरी इस आयत का। ये किताब नहीं कोई शक मुमकिन, इसमें हदायत है मुत्तकियों के लिए। ठीक है, हाँ, जैसे मैंने कहा था कि हम जालिका का ये भी कह सकते हैं ये वो किताब है, ठीक है ना, जी कि ठीक। जिसमें कोई शक मुमकिन नहीं, ठीक है, या यही किताब। अब ये पढ़ दें तर्जमा नीचे जो लिखा हुआ है। यही किताब कुरान कोई शक मुमकिन ही नहीं, इसमें एक हदायत डरने वालों के लिए। ठीक हो गया जी। तो ये हमारी पहली दूसरी आयत एक्चुअली अलिफ लाम में थी। अब थोड़ी सी कुछ और समझ लें इसमें कि इस आयत से हमें क्या समझ आया, ठीक है। कि हर किताब में गलती होती है, जो किताबें भी दुनियावी लिखी, चाहे वो इल्म की हो, मंतक हो, कलाम हो, शायरी वगैरह जो भी हो, हर किताब में कमी होती है, क्योंकि वो जो ना उन्होंने एक स्पेसिफिक टॉपिक को लेकर लिखी होती है, वो उधर तक ही होती है, बहुत सी चीज़ें उसमें फिर समझ नहीं आती, उसके लिए फिर और किताबें लिखी जाती हैं। फिर हर किताब में इख्तलाफात हैं, एक ही टॉपिक पे बहुत से लोगों ने किताब लिखी होती है। अभी आप तफसीर का ही देख लें, तफसीर कुरान नहीं है, उनमें इख्तलाफात हैं। अहादीस कोट की गई हैं, उनमें इख्तलाफात हैं। तो मतलब हर किताब में कुछ ना कुछ होता है, और हर किताब पुरानी हो जाती है। अभी आप लोगों ने तो नहीं, हमने तो स्कूल में डिप्टी नज़ीर अहमद और वो पढ़ा था। अब किसी को वो किताब दे देना पढ़ने को, तो उनसे पितरस बुखारी या बाकी मतलब जो पहले के थे, इंडिया के मुगलों के ज़माने के, उनकी किताब अब आप उर्दू पढ़ें आपको समझ ही नहीं आएगी। इसी तरह इंग्लिश ले लें, शेक्सपियर को जो पढ़ते हैं, जो आप में से लिटरेचर की तरफ जाते हैं, वो देखें और अभी की अंग्रेजी में कितना फ़र्क हो चुका है, ठीक है। लेकिन कुरान एक ऐसा मौजूद है कि शक से भी पाक है, और जो है ना, लोग ना समझना चाहें, जैसे कादियानी स्कॉलर्स ने इस आयत को नहीं समझा कि भाई ये किताब है, इसमें कोई शक ही नहीं है, तो ये इसमें दैट मीन्स कि अगर ये खातिमुन नबिय्यीन की पहली आयत है, यानी इसके बाद नबी नहीं आएंगे, ये पूरा कुरान आपको एक्सप्लेन कर देता है। ठीक है। फिर कुरान फर्ज है, जैसे ये आयत नंबर हमने उसमें कुरान फहमी के उसूल में भी पढ़ा था कि यकीन जानो कि जिसने ये कुरान तुम पर फर्ज किया है वो तुम्हें एक बेहतरीन अंजाम को पहुंचाने वाला। उन लोगों से कह दो कि मेरा रब खूब जानता है कि हिदायत लेकर कौन आया और कौन खुली गुमराही में मुब्तला मुब्तला है, ठीक है। तो ये कुरान जो है ये हम पे फर्ज है।
پھر قرآن کے بارے میں پوچھا جائے گا. زخرف کی آیت 44 ہے کہ در حقیقت یہ ہے کہ یہ کتاب تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے ذکر ہے اور ان قریب تم لوگوں کو جواب دہی کرنی ہوگی. تم سے پوچھا جائے گا اس کے بعد. ٹھیک ہے. پھر قرآن احسن تفسیر ہے. فرقان کی آیت نمبر 33 ہے، اور یہ کہ جب کبھی وہ تمہارے سامنے کوئی نرالی بات یا عجیب سوال لے کر آئے، اس کا ٹھیک جواب اور احسن تفسیر ہم نے تمہیں بر وقت دے دی. یعنی قرآن میں ہی آپ کو تفسیر بھی مل جاتی ہے. پھر یہ ہے کہ کوئی محکم آیات اور متشابہ آیات، اس کے بارے میں لوگ اکثر کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے آل عمران میں کہ وہی خدا ہے جس نے یہ کتاب تم پر نازل کی ہے. اس کتاب میں دو طرح کی آیات ہیں، ایک محکمات جو کتاب کی اصل بنیاد ہے، اور دوسری مشابہات. اور تقریباً 90% جو ہے نا وہ محکمات ہیں. 10% کے قریب ہیں کہ جہاں آپ شک میں مبتلا ہو سکتے ہیں کہ آپ کو سمجھ نہ آئے کہ یہ کیا ہے اس کا کہنا. باقی احکامات ہیں سارے، وہ اصول قرآن میں ہم نے پڑھ لیے ہیں کافی سارے. ٹھیک ہے. پھر جو ہے کہ تفہیم کا اصول کیا ہے کہ جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ فتنے کی تلاش میں ہمیشہ متشابہات ہی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور ان کو معنی پہنانے کی کوشش کیا کرتے ہیں، حالانکہ ان کا حقیقی مفہوم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. بخلاف اس کے جو لوگ علم میں پختہ کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ان پر ایمان ہے، یہ سب ہمارے رب ہی کی طرف سے ہیں، اور سچ یہ ہے کہ کسی چیز سے صحیح سبق صرف دانش مند لوگ ہی حاصل کرتے ہیں. تو ہماری بھی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ متشابہ آیت کو ایز اٹ از بس ایکسیپٹ کر لیا جائے، اور جو ہے محکمات ہے اس پہ جو حکم ہمیں ملا اس پہ فالو کریں. اسی سے ریلیٹڈ ایک صورت کے بارے میں تھا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی صورت کیوں نہیں نازل کی جاتی جس میں جنگ کا حکم دیا جائے، مگر جب ایک محکم صورت نازل کر دی گئی جس میں جنگ کا ذکر تھا تو تم نے دیکھا کہ جن لوگوں کے دلوں میں بیماری تھی وہ تمہاری طرف اس طرح دیکھ رہے ہیں جیسے کسی پر موت چھائی گئی ہو، افسوس ان کے حال. پھر ہے کہ جی قرآن احسن الحدیث ہے. زمر کی 23 کہ اللہ نے احسن الحدیث اتاری ہے، ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں، جس میں بار بار مضامین دہرائے گئے ہیں. اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں، اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی ہدایت ہے جس سے وہ راہ راست پر لے آتا ہے جسے چاہتا ہے، اور جسے اللہ ہی ہدایت نہ دے کوئی ہادی نہیں. قرآن اختلافات کو ختم کرتا ہے. النحل کی 64 ہم نے یہ کتاب تم پر اس لیے نازل کی ہے کہ تم ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دو جن میں یہ پڑے ہوئے ہیں. یہ کتاب رہنمائی اور رحمت بن کر اتری ہے ان لوگوں کے لیے جو اسے مان لیں. قرآن سے مسائل کو کیسے اخذ کریں؟ اگین زمر کی 55 ہے، اور پیروی اختیار کر لو اپنے رب کی بھیجی ہوئی کتاب کے بہترین پہلو کی، قبل اس کے کہ تم پر اچانک عذاب آئے اور تم کو خبر بھی نہ. ٹھیک ہے. تو یہ سارا کچھ بتانے کے لیے ہے کہ بھئی ہم نے جو ہے کس طرح اس قرآن کو اب ان کی تعریف ذکر ہو رہا ہے جو اس کو مانتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں؟ اب یہ آیت ہے اگلی، کوئی پڑھ دے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. میں نے پہلے بھی بتایا تھا شروع میں کہ جب بھی ہم جیسے شروع میں ہم نے کلاس شروع کیا تو ہم نے اعوذ باللہ بھی پڑھی، بسم اللہ بھی پڑھی، لیکن جب بھی قرآن میں ہی لکھا ہوا کہ جب بھی قرآن کی تلاوت کی جائے تو فاستعذ باللہ کہ اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، یعنی شیطان سے پناہ مانگ لیا کرو. تو اس لیے تلاوت کرنے سے پہلے نا اعوذ باللہ ضرور پڑھ لیا کریں، کیونکہ ہم ادھر ادھر کی اور باتیں کرتے ہیں تو جیسے ہی ہم آیت پڑھے نا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھ لیا جی کریں. سر، ٹھیک ہے. جی سر، جزاک اللہ خیر. سوری. اچھا، یہ اب اس میں پھر الفاظ کو ہم الگ کریں گے. کون کون سے ہیں؟ الذین ایک لفظ ہے، ٹھیک اور ہے. یؤمنون میں یا جو ہے وہ مدارے کی علامت ہے اور واو نون جمع کی علامت ہے. ٹھیک ہے. بالغیب میں باز بی الگ ہو جائے گا، الف لام الگ ہو جائے گا معرفہ ٹھیک ہے. کے لیے، اور واو ایک لفظ ہے. یقیمونا میں یا مدارے کی علامت ہے اور واو نون جمع کی علامت ہے. ٹھیک ہے. الصلاۃ میں الف لام جو ہے وہ معرفہ کی علامت ہے. ٹھیک ہے.
واو الگ ہے. مما یہ من پلس ما. ٹھیک ہے. اور رزق نہ ہم میں رزق الگ ہو جائے گا, نا الگ ہو جائے گا, اور ہم الگ ہو جائے گا. نا جو ہے یہ ماضی کے اینڈ میں آیا ہوا ہے, اس کی علامت ہے, اور ہم الگ ہو جائے گا. اور ينفقون میں یا مدارے کی علامت ہے اور واو نون جمع کی علامت ہے. ٹھیک ہے, یہ آگے دیکھ لیں کوئی ہم نے اس میں چھوڑا تو نہیں. اب یا جو ہے اس کے بیچ میں یومی نون میں واو میم نون ہے. ٹھیک ہے, اس سے پھر ہم مادہ بھی ڈھونڈ سکتے ہیں کہ یہ بیسک مادہ کس سے آیا. ٹھیک ہے, پھر اس طرح بھی الغیب, تو غیب جو ہے ہم نے تو ریب پڑھا تھا, لیکن یہ ریبن کی طرح یہ غیب بھی ہے. ٹھیک ہے, پھر یقیمو میں بھی یا الگ ہو گیا تو کاف یہ میم رہ گیا بیچ میں. پھر الصلاۃ ہو گیا, من اور ما. رزق کا جو ہے تو اس سے رزق نہ ہے ماضی کی جو آپ نے بتائی. پھر ہم الگ ہے. ہم کیا ہے؟ ضمیر ہم ہے ضمیر ہے. ضمیر ہے سر, ضمیر. ٹھیک ہے, اس سے ينفقون میں بھی علامت مضارع الگ ہوگی اور جمع الگ ہوگی. ٹھیک ہے, اب اس کو ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں. تو پہلا لفظ ہے ينفقون, ہم نے الگ کیا تھا تو کیا بنتا تھا اس کا؟ پھر نون قاف اور ٹھیک ہے, یا الگ ہو گیا, واو نون الگ ہو گیا, تو بیچ میں رہ گیا نفقہ, یعنی نون فے قاف. چلو نون فے قاف کو ہم دیکھتے ہیں ڈکشنری میں. نون جو ہے نا یہ 455 سے شروع ہوتا ہے. پی ڈی ایف والے ایڈ کر لیں اس میں اپنے پیجز. فور 55 پہ پہنچ گئے سارے. سٹارٹ کہاں سے ہو رہا ہے؟ فور 55 پہ نہیں پہنچے ابھی؟ جی سر پہنچ گئے ہیں. نون حمزہ یا پہلا لفظ ہے. یا سے اب ہم چلتے جائیں گے آگے, اوپر کی لسٹ دیکھتے جائیں گے. 3 لیٹر جہاں جہاں تک کہ نون فے قاف تک نہیں جب ہم پہنچ جاتے. ٹھیک ہے, پیج کھولتے جائیں, اوپر دیکھتے جائیں, نیچے آپ کو پوری ڈکشنری کا پیج نہیں دیکھنے کی ضرورت. صرف سر یہ آپ کہاں سے دیکھتے ہیں, کون سی ڈکشنری سے؟ مجھے نہیں معلوم, میں نے ابھی آج جوائن کیا. اچھا, آپ کو ڈکشنری لینی پڑے گی. لطف It is الرحمان page صاحب کی ہے یہ ہمارے. 477 پہ. جی میرے پاس ہے, لطف الرحمان صاحب کی ڈکشنری ہے سر, میں لے لیتی ہوں, میں نکال لیتی ہوں. ہاں وہ جی نکال میرے لیں پاس تو ہے. 477 پہ ہے نون فے قاف. اچھا, یہ ہے پیج. ورڈ نمبر کیا ہے؟ 69. ورڈ نمبر 69, پیج 477. کوئی ایک پڑھ دے. نفقہ ینفقو نفقن, دو منہ والا ہونا, کسی چیز کا خرچ ہو جانا, یعنی ایک راستے سے آنا اور دوسرے راستے سے نکل جانا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں نفقن یہاں ہے نفقہ ینفقو. ہمارا کیا ہے یہ؟ واو نون ہٹائے تو ہمارا کیا ہے؟ یہ سلائیڈ سے دیکھیں نا. ینفقون, ینفقونا, واو نون تو ہٹا دیا نا, وہ تو جمع ہے. تو لفظ ہے جی ینفقو, اس کا مطلب یہ نفقہ سے نہیں بن رہا ہے, کوئی اس میں اور ایڈ ہوا ہے. اب نیچے چلتے جائیں تو صرف باکس پڑھتے جائیں. نفقن, پھر اس کے بعد ہے نفقتن, پھر اس سے نیچے باب افعال. اب یہ باب ہم نے چونکہ اس طرح پڑھائی نہیں ہے, مطلب جس طرح ضربہ فتح تھا, اسی طرح جو مور دین 3 لیٹرز ہوتے ہیں, میں آگے جا کے کہیں مجھے لگتا ہے کلاس ایک لینی پڑے گی اس کی. تو باب افعال وہ ہوتے ہیں جس میں شروع میں ایک الف لگ جاتا ہے. تو نفقہ سے اب اس کو پڑھے باب افعال کے سامنے. انفقہ ینفقو انفاقا. ٹھیک ہے, ترجمہ بھی ساتھ. خرچ کرنا. خرچ کرنا, یہ انفاقن کا ہے. ٹھیک ہے, اوپر جو تھا
नफकन जो था वो भी दो मुंह वाला होना, वो भी मस्दर का था। माजी मुजारे के मानी अलग होंगे। तो अब ये अनफका युनफिकू और हमारा है युनफिकून जमा है, तो ये क्या चीज है मुजारे माजी में से, ये क्या बनता है हमारा? ये मदारे है। ये मुजारे है, ठीक है। जमा आगे इंफॉर्मेशन के राइट। लिए आप नीचे अमर भी पढ़ सकते हैं कि अनफिक है और अनफिकू उसकी जमा है, ठीक है, कि तुम खर्च करो। तो इस तरह आपको आगे भी मिलते जाएंगे। मुनफिक है जो फाइल है, ठीक है। तो ये जैसे जैसे आप डिक्शनरी देखते जाएंगे तो आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन भी मिलती जाएगी। लेकिन अभी तक हम इसी पे रहते हैं कि ये नफा का से नहीं है, बल्कि ये अनफका से है, क्योंकि युनफिकू लफ्ज था तो वो अनफका युनफिकू में बनता है, ठीक है। और उसका भी मतलब खर्च करना था। तो युनफिकून का फिर तर्जुमे में हम देख लेंगे कि वहां पे इसका क्या मानी आएगा। आगे था रज़क ना हूं, ठीक है। वो आपने कर दिया था उसका कि रज़का अलग था और ना माजी का वो हिस्सा था, ठीक है। और हम जो था जमीर था। तो इसको भी रज़का को भी डिक्शनरी में देखते हैं। रा का रा हमने पहले भी देखा था, 165 पेज पे शुरू हुआ था। जब रैबन देख रहे थे ना तो रा या बा पे हम गए थे, तो 165 से शुरू हुआ था। अब हमने रा जा का पे जाना। सर अब 175 पर है, वर्ड नंबर 30 वर्ड नंबर 30, बिल्कुल पेज सही, ठीक है, 175। ठीक है। जी पढ़ दें इसको भी कोई। रज़का यरजुकु रज़कन, मुआवजे के बगैर कोई चीज देना फिर देते रहना। अतिया अतिया जारिया देना। ठीक है। अब आप जो आयत होती है ना, बेशक उसका तर्जुमा पढ़ दें, अगर आयत अभी नहीं पढ़ सकते तो जो है ना कि उसमें फिर वो आया होता है कि रजा सुम्मा, ठीक है, अल्लाजी खलक सुम्मा रजा को, यानी जिसने तुमको पैदा किया उसने तुमको अता किया, यानी सलाहियतें और अशिया वगैरह, ठीक है। तो सिर्फ रिज्क खाना ही नहीं होता, इसमें बाकी चीजें भी फिर शामिल हो गई। ठीक हो गया जी, ये रज़कना का हो गया। चले, अभी इसमें हमने यूमिनूना का नहीं पढ़ा, युकीमूना का नहीं पढ़ा, लेकिन वो भी हम उसके फिर हम अफ़ाल पढ़ लेंगे तो आपको आ जाएगा वो भी, ठीक है। तो तर्जुमा करें अब इस आयत का। अल्लज़ीना, जो सब लोग युमिनूना, वो सब ईमान लाते हैं। हाँ, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। चलें आप करें। जज़ाकल्लाह खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाज़ीना, वो सब जो युमिनूना, वो ईमान लाते हैं, बिल गैब, गैब पर, व और युकीमूना, वो कायम करते हैं, अस्सलाता, नमाज, व और मिम्मा, मिन प्लस मा, उसमें से जो रज़कना, रिज़क दिया हमने, हम उनको युनफिकूना, वो खर्च करते हैं। ठीक है, ये पढ़ दे तर्जुमा। जो डरने वाले लोग, वो सब मुज़क्कर ईमान लाते हैं गैब पर, और वो सब मुज़क्कर कायम करते हैं खास नमाज, और उसमें से जो हमने रिज़्क दिया उन सब मुज़क्कर को वो सब मुज़क्कर खर्च करते हैं। ठीक है, ये लफ्जी तर्जुमा है। अच्छा, अल्लाह जीना से आयत शुरू हो रही थी, इसका मतलब है कि ये पिछली आयत से लिंक्ड है। पिछली आयत का एंड था हुदल्लिल मुत्तकीन, ठीक है। तो मुत्तकीन कौन होते हैं? हम कहते हैं परहेजगार, अल्लाह से डरने वाले। हम तर्जुमा सीखते आए हैं गुजरात में भी कि मुत्तकी हम उनको कहेंगे जो अल्लाह से डरने वाले। तो उन्हीं का जिक्र हो रहा है कि जो अल्लाह से डरने वाले हैं वो सब ईमान लाते हैं गैब पर, और उस पर मतलब नमाज कायम करते हैं, और उसमें से जो हमने रिज़्क दिया है वो सब खर्च करते हैं। ठीक हो गया जी। तो ये हमारी दूसरी होगी। अब इसमें हम जो अल्फाज थे ना उनके अब हम देखेंगे माजी, मुजारे और अमर बनाएंगे। अमर का रूल पहले से एक दफ़ा रिवाइज कर देता हूँ। ये 3 लेटर जो होते हैं ना, उनमें तो हम करते थे कि जो है मुजारे से हम अलामत मुजारे हटाते थे। अगर अगले पे हरकत है तो फिर तो कुछ लगाने की जरूरत नहीं होती थी, अगर हरकत नहीं है तो हम फिर उससे पहले अलिफ लगाते थे।
اور اس الف پہ پھر ہم پیش ہے اگر سیکنڈ لاسٹ پہ تو ہم پیش ڈالتے تھے، ورنہ ہم زیر ڈالتے تھے، چاہے وہ زبر ہو یا زیر. مطلب کہ جیسے فعلا تھا تو فعلا کا مضارع کیا بنا تھا؟ یفعلو. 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 ٹھیک ہے، تو یا اچھا اب اس سے پھر امر کیا بنا تھا؟ افعل. افعل. ٹھیک ہے نا، وہ الف لگایا تھا اور این پہ چونکہ زبر تھی تو یہاں پہ بھی ہمارا آئے گے، 3 لیٹر بھی آئیں گے، لیکن ایک اور نشانی یہاں یہ ہوتی ہے کہ جو فعل مضارع ہیں اس پہ اگر سٹارٹ میں پیش آ رہی ہو اور وہ مجہول بھی نہ ہو تو پھر اس کا مطلب وہ 3 لیٹر سے نہیں ہے، وہ اس سے زیادہ سے بنا ہو عموماً طور پہ، اس کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے. تو عموماً طور پہ یہ والے جو ہوتے ہیں نا، یہ اے جو ہے نا یہ 3 لیٹر نہیں ہے. تو اس کا ماضی جنرلی آپ کو پتہ ہی ہوگا کیونکہ اتنی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حجرات میں، کم از 4-5 دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں ماضی اس کا. تو کیا ہے اس کا ماضی کیا ہوگا؟ آمنا. آمانا. ٹھیک ہے، اب آمانا 3 لیٹر نہیں ہے، اس میں الف پہ شد ہے، اس کا مطلب 2 دفعہ الف. ٹھیک ہے، اور اس کا مضارع ہمارے پاس پہلے ہی ہے، واو نون ہٹا دے تو ہمارا مضارع بن جاتا ہے. تو کیا بن جائے گا؟ یؤمنو. یؤمنو. ٹھیک ہے، آمنا یؤمنو. اچھا اب ہم نے جو رول پڑھا تھا کہ علامت مضارع ہٹائیں گے، اینڈ پہ جزم لگائیں گے، کمزور حرف ہوئے گا تو وہ بھی ہٹا دیں گے. تو آج بس پیچھے لفظ کیا بچا؟ آمن. آمن. نہیں آ نہیں ہے ابھی، یہاں ہم مضارع سے بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، حمزہ. حمزہ میم اور نون. حمزہ بھی نہیں، وہ واو کے ساتھ وہ ڈراپ ہو گئی، یا بھی ڈراپ ہو گیا، واو بھی ڈراپ ہو گیا. ٹھیک ہے، میم اور نون ہے. اب آپ نے یہ جو مور دین 3 لیٹر ہوتے ہیں اس پہ جو ماضی میں لگا ہوتا ہے نا الف، جس فارم میں بھی ہے وہی ساتھ لگانی ہے. وہاں پہ الف مدہ کے ساتھ آ رہی ہے تو آپ الف مدہ لگائیں گے میم سے پہلے. ٹھیک ہے، تو آپ کا امر بن جائے گا آمن. یہ 2 مطلب ڈفرینٹ گروپنگ ہے، آپ سمجھ لیں کہ یہ آپ کو یاد رکھنی ہوں گی کہ 3 لیٹر میں تو الف تب لگاتے ہیں جبکہ آگے حرکت نہ ہو، یعنی جزم ہو یا سکون ہو پھر لگاتے ہیں، ورنہ ہمیں لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی. آئے گے آگے آ کے آئیں گے اس طرح. لیکن جو یہ مور دین 3 لیٹرز ہوتے ہیں نا جن کو مزید فی کہا جاتا ہے، ان میں ماضی میں جو لگا ہوتا ہے نا الف والے جو ہوں گے یا حمزہ والے، وہ اسی طرح آگے امر میں بھی لگیں گے. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھتے جائیں گے جیسے جیسے ہم آگے چلتے ہیں. یقیمون، اب یہ بھی یا پیش ہے تو یہ بھی اسی طرح اس میں بھی ہمارے پاس بیسک مادہ کیا ہے؟ کاف یا میم. میم ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ چونکہ پیش آ رہی ہے اس کا مطلب اس میں بھی ایک الف ایڈ ہو رہا ہے. تو پھر اب ہمارا ماضی کیا ہو جائے گا؟ اقامہ. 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 ٹھیک ہے، الف بھی لگانا ہے ہم نے. ٹھیک ہے، یہ اقامہ سے پھر بنتا ہے مضارع کیا بنا؟ یقیمو. یقیم. یقیمو. ٹھیک ہے، اب ہم وہی کریں گے کہ علامت مضارع ہٹا دی، یا ہٹ گیا، کمزور حرف کون سا ہے؟ یہ ہٹ گیا، پھر اینڈ پہ جزم. ٹھیک ہے، پیچھے رہ گیا کم. اب ہم نے ماضی والا بھی ساتھ لگانا ہے الف. الف تو امر کیا بنا؟ کیا بنا؟ حاکم. اقم. اکم. ٹھیک ہے نا، اکم. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، اگلا اب رزقنا. اس کو یہ تو نہ تو ماضی کی علامت تھی تو بیسک ہمارا ماضی کیا بنا؟ واحد غائب جو رزقا. ہوتا ہے رضا کا. اور اس کا مضارع پتہ ہے یا ڈکشنری کھول لیں؟ ہم دیکھی کھولی تھی ہم نے. یرزقو. یرزوکو. ٹھیک ہے، اب زے پہ پیش ہے. اب علامت مضارع جب ہم ہٹائیں گے اور اینڈ پہ جزم ڈالیں گے تو رے پہ بھی جزم ہے، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ یہ 3 لیٹر والا اب ہے تو ہم الف لگائیں گے اور الف پہ حرکت کیا آئے گی؟ پیش. پیش. ارزق. پیش. ٹھیک ہے نا، کیونکہ زے پہ پیش ہے تو الف پہ پیش ہوگی. اگر زے پہ زبر ہوتی یا زیر ہوتی تو الف پہ پھر ہم زیر لگاتے. یہ ہے 3 لیٹر کے لیے. ٹھیک ہو گیا جی. اب پھر ہم 4 پہ جا رہے ہیں کیونکہ یا 4 لیٹر پہ، کیونکہ وہ پھر اسی طرح لفظ آ گیا ہے
यहाँ पे पेश है, तो सो ये वाव नून हटा दे तो ये तो हमारा मुजारे है ना, तो माजी इसका क्या होगा फिर? नफका। अनफका। अनफका, नफका नहीं, नफका हमने पढ़ा था तो उसका आ रहा था यनफकू मुजारे, ठीक है, यहाँ पे है युनफिकू, तो इसलिए ये अनफका से है। और मुजारे क्या हुआ? युनफिकु। युनफिकू। फिर हमने अलामत मजारे हटाई, एंड पे जज्म लगाई, और माजी वाला अलिफ लगाया, यानी जबर के साथ ही है, तो क्या बन जाएगा? अनफिक। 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 ठीक है, तो इस पैटर्न पे हम चलेंगे। हम एक आयत और पढ़ते हैं अभी, क्योंकि अभी घंटा ही हुआ है, ठीक है। लेकिन ये याद रख लें, आप अपने पास नोट्स बेशक बना लिया करें कि माजी का हमने ये दोनों आ गए ऊपर, थ्री लेटर थे अगर माजी, तो उसका तो मुजारे तो जो जिस ग्रुप को बिलोंग करता है उसके मुताबिक होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे रजा का यरजुकू था, तो उसके मुताबिक अमर बन गया था फिर उर्जुक। लेकिन जब अनफा का आ गया, या उससे पहले जो ऊपर वाले हमने किए थे ये वाले आमना और अकामा, और फिर ये जो लास्ट किया अनफका, इन सब में शुरू में अलिफ आ रहा है, तो जो है सो अलामत मुजारे हटाने के बाद जो माजी में है वही हमने अमर में फिर जाके लगाया। वहाँ मद्दा के साथ था तो हमने आमिन कर दिया, अकामा में अलिफ ज़बर के साथ था तो अकीम हो गया, और यहाँ पे अनफका से युनफिकू से बना तो अनफिक। ठीक है जी, चले अब अगली आयत करते हैं, कोई तलावत कर दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिल आखिराति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम। इतनी ये कहाँ से पढ़ रही हैं आप? सर सिपारे से पढ़ रही हूँ। क्यों, आयत सामने स्लाइड नहीं है? जी स्लाइड भी है, वो बारीक होती है ना, सिपारा मोटा है जरा। चले, बस हमने चौथी आयत पढ़ी, आयत खत्म हो गई है, ठीक है जी अच्छा। जी। चलें इसमें आप ब्रेकअप करें। वल्लज़ीना तो वाव और अल्लाज़ीना है, युमिनूना में यू अलामत मदारे है, और वाव नून जमा की अलामत है, बी मा में बी और मी मा बी और मा है, उनजिला जो उनजिला मतलब वन वर्ड है, अभी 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 हम ग्रामर नहीं और नहीं बता रहे, अभी सिर्फ ब्रेकअप कर रहे हैं, ठीक है। तो उनजिला इज वन वर्ड। इलई का में इला और का है, वा और मा अलग अलग हैं, उनजिला फिर अलग लफ्ज है, मिन अलग है, कबली का में कबल और का है, वा बिल और बाजिर बी और अल और आखिरा तीन लफ्ज हैं, और हम वो है जमीर है, यू किनून जो है ये फिर मुदारे है, इसमें या जो है फेल मुदारे की इलामत है, और वाव नून जमा की इलामत है। ठीक हो गया जी, ठीक है। सो हमने पढ़ा यूमिनूना, ये पीछे भी हम पढ़ के आए हैं, वहाँ अल्लाजीना यूमिनूना था, यहाँ वल्लाजीना यूमिनूना है, फिर बी और मा था, उनजिला फुइला के वजन पे है तो इसको आगे देखेंगे, ठीक है। इला और का था, फिर उनजिला दोबारा आ गया, फिर कबली का था, कबी अल आखिरा था, और यूकिनून में या वकना और वाउनून, ठीक है जी। अब हम जरा इसको तफसील से देखते हैं। बीमा में बी का क्या मतलब था? साथ। साथ। हाँ, साथ या के साथ, ठीक है। लेकिन इसका दूसरा तर्जमा इसका बनता है इस पर। बी के और भी बहुत सारे बनेंगे, ये जब मैं एक रिवीजन कराऊंगा उसमें फिर मैं आपको, जितने अभी तक हमने पढ़े होंगे ना, को 7-8 मानी इसके बनते हैं, वो सारे हम पर भी है, से भी है। हाँ ठीक है, वो हम करेंगे इंशाल्लाह जैसे जैसे आगे चलेंगे, ठीक है। माँ का क्या मतलब है? जो क्या, कितना, नहीं, चार है ना। ठीक है, जो क्या कितना नहीं, ठीक है। यहाँ पर इसका तर्जमा हो जाएगा
उस पर जो, ठीक है, के साथ जो नहीं हो जाएगा, क्योंकि माँ बीच में आ रहा है ना, तो इसलिए जो तर्जुमा बनेगा। बाकी जनरली शुरू में होते हैं, क्या कितना नहीं जो है ना, वो शुरू में। ठीक है, इलई का, ये इला और का, तो इला का क्या मतलब बना? तरफ। आपकी तरफ, तरफ। हाँ, ठीक है, तुम एक मुजक्कर की तरफ। अच्छा, अब लफ्ज उनजिला है हमारे पास। बेसिक जो है वो है नजला। नजला का क्या मतलब हुआ? उसे एक मुजक्कर ने उतारा। ठीक है, उसे एक मुजक्कर ने उतारा, उससे बना नुजिला। नुजिला बन गया माजी। माजी का हमने क्या रूल पढ़ा था मजहूल बनाने का? पहले हर्फ पहले हर्फ पे पेश आएगा और ऐन कलमे पे जेर आएगा। जेर है दूसरा, यानी यहाँ 3 लेटर में वो दूसरा ही बनता है। ठीक है ना, पहले पे पेश और एन कलमा पे जेर, तो ये बन जाएगा नुजिला। फाला से फुइला। ठीक है, अब लफ्ज है अनजला। अनजला से फिर मजहूल कैसे बनेगा? हाँ, उन जिला बन जाएगा। हाँ, अलिफ पहले जो पे पेश आ पेश जाएगा, अलिफ पे और पहले एन लफ्ज और कलमा पेश पे फिर आ जेर आ ऐन जाएगा, कलमे जाएगा, पे और एन यही से जेर हमारा, आ जाएगा। और यही हमारा लफ्ज है ऊपर। ठीक है, तो नाजल हुआ। मजहूल जो होता है वो चूंकि पैसिव होता है, तो नजला, नाजल, अनजला उसने नाजल किया, और उनजिला जो नाजल हुआ। ठीक है, मजहूल पैसिव होता है और दूसरा एक्टिव होता है जो नॉर्मल है, उसको मालूम भी कहते हैं। ठीक है, अच्छा, यू के नून, इसको डिक्शनरी में देखते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा फर्क होएगा। पहले अलामतें अलग करेंगे, वाव नून अलग हो जाएगा या, और बीच में लफ्ज क्या है? वाव काफ नून। ठीक है, अब वाव में जो है, वाव कमजोर हरफ है, तो ये अब तीनों ही बन सकते हैं। अलिफ काफ नून भी बन सकता है, ठीक है, वाव काफ नून भी बन सकता है, और या काफ नून भी बन सकता है। तो सो दो हर्फ हमारे पास सॉलिड हैं और एक कमजोर है, तो वो तीनों पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन सकती हैं। तो अब पहले हमजा में ही देख लेते हैं कि हमजा काफ नून है कि नहीं। 26 नंबर पेज पे, पेज 1 पे, सॉरी 26 तो उनका है, हमारा पेज 1 से शुरू होता है। तो हमने देखना है हमजा काफ नून। ठीक है, फिर के बाद काफ ये वाला है ही नहीं। ठीक है ना, तो फिर हम चले जाएंगे अब वाव काफ नून पे। पेज नंबर 530 सर, 530। ठीक है, वाव वैसे 499 से शुरू होता है, और उससे आगे चलते जाएंगे तो 530। जिनके पास नई किताबें ना, उसमें चूंकि ऐड ऑन भी हुआ, मेरे पास पुरानी, तो एक आध पेज का हो सकता है आगे पीछे भी हो जाए, क्योंकि वो ना ये मेरे पास पहले की डिक्शनरी, अभी इसमें जो अमेंडेड आई थी उसमें कुछ चीजें ऐड हुई थी। अच्छा, 520 पे भी कोई वक्का ना भी नहीं है। ठीक है ना, वकफा के बाद वका या हो गया। और तो अब 530, जी सर। 531 है मेरे पास, बल्कि ये 530 या है। काफ नून, या ठीक है, काफ या नून है। काफ नून, वर्ड नंबर क्या है? 7 7 सर। 7। ठीक है, अब इसको पढ़े पहले। या याकीना, यही कनो, यकनन, रोशन और साबित होना। ठीक है, इसी से लफ्ज बनता है कि हम उर्दू में ही पढ़ते हैं, फ़ईल का वजन है, यानी किसी चीज का सबूत के साथ हमेशा क्रियान। लेकिन हमारा ये है यू केनू। ठीक है ना, तो ये यही कानून नहीं है। तो जो मैंने बताया था कि जैसे पहले पेश आ गई और फिर आगे जेर भी आ रही है, तो फिर ये इसका मतलब कुछ और इसके साथ लग रहा है। तो अगर आप नीचे देखें, तो नीचे इसके बॉक्स जो है, यकीन से नीचे अगला क्या है? आगे ये आई कना बाबे यू फाल केनू, में। जी। बाबे बाबे इफाल है, फाल इसमें में। असली असली को हमने छोड़ देना है।
ہم نے استعمالی جو الفاظ ہیں وہ پڑھنے ہیں. وہ کیا ہیں؟ ایکنا یوکنو ایکانن. ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب بھی یقین کرنا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی. سو یو کے نون، تو اب یو کے نون کا پھر کیا مطلب ہو جائے گا؟ وہ سب یقین کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، تو وہ سب یقین کرتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں اب ترجمہ کر دیں اس کا. سر میں کروں؟ کریں کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین، اور وہ سب لوگ جو یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا الیک آپ کی طرف، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا من قبل کا آپ سے پہلے، و اور بالآخرتی آپ کے بعد، بالآخرتی اور اس کے بعد، و بالآخرتی اور آخرت پر، ہم وہ سب یوقنون وہ یقین رکھتے ہیں. یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، پڑھ دے ترجمہ. اور جو لوگ ڈرنے والے وہ سب مذکر ایمان لاتے ہیں اس پر جو وہ قرآن نازل کیا گیا تم ایک مذکر کی طرف، اور جو وہ نازل کیا گیا تم سے پہلے آسمانی کتاب، اور خاص آخرت پر وہی سب مذکر یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈاکٹر اکشندہ. سر I need to leave, my guests have come, تو آپ کسی اور کو اس وقت پھر کو ٹھیک ہے، کر بس لیجیے. ہم 15 منٹ ایک آیت اور کریں گے ابھی. ٹھیک ہے، کو ہوسٹ ٹھیک ہے خیر سر، ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جزاک اللہ. تھینک یو، تھینک یو. اچھا جی، اب ہم پڑھتے ہیں آیت نمبر، سوری ہم پہلے وہ کرنے ہیں جو ہے یومنون پڑھ چکے ہیں. کیا بنا تھا؟ ماضی کیا تھا اس کا؟ ایکانا. نہیں نہیں، یومنون ہے. آمنا. آمنا. آمنا، سوری. اور مضارع یومنو یؤمن. اور امر آمین آمین. آمین. ٹھیک ہے، اگلا لفظ ہے نزلہ. نزلہ کا کیا بنے گا ماضی؟ ینزلو ماضی سوری ماضی تو نزل نزل ہی انزل رہے گا. انزل یہ ماضی ہی ہے. ٹھیک ہے، تو ماضی نزلہ ہی رہا. اب تھا ینزلو. ٹھیک ہے، تو اس کا پھر کیا بنے گا امر؟ انزل نہیں، ان کا زبر تو ہوتی نہیں، 3 لیٹر میں تو انزل. پھر انزل. لیٹر ٹھیک ہی ہے نا، چل رہا ہے. یہ تھری ٹھیک ہے نا، لیٹرز کیونکہ نزلہ زیگ جو ہے نا این کلمہ ہے، اس پہ زیر ہو یا زبر ہو، دونوں صورتوں میں ہم الف پہ زیر ہی ڈالیں گے. 3 لیٹر میں نزلہ 3 لیٹر، وہ جی آپ آمنہ صحیح اوپر تھا جو 4 لیٹر. انزل ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم نے مجہول بنایا، سوری انزلہ، اب یہ 4 لیٹر ہو گیا، تو اس کا ماضی کیا ہوا؟ انزل انزل. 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 جو ہے وہ ماضی ہی ہے نا، مجہول ہے نا، جی جی جی. تو وہی ریپیٹ ہو جائے گا. یومنون وغیرہ میں تو مضارع ہے، تو ہمیں ماضی پھر ڈفرینٹ ڈھونڈنا پڑتا ہے. اس میں بھی واو نون ہٹائیں تو آپ کے پاس مضارع آ گیا. تو مضارع آ گیا تو بھی ماضی جا سکتے ہیں، ماضی مل گیا تو مضارع ہم لیں گے. ٹھیک ہے، تو انزلہ سے مضارع کیا بنے گا؟ ابھی لیٹر ہے تو اس لیے یہاں پہ پیش آئے گی. ینزل. اچھا، لیکن یہ مجہول بھی ہے تو پھر کیا بن جائے گا؟ ینزلو ینزلو. ٹھیک ہے، زا پہ زبر آ جائے گی. مضارع مجہول میں سارے این کلمہ مجہول پہ میں زبر. زبر آئے گی. ٹھیک ہے، ماضی میں پہلے پہ پیش اور این کلمہ پہ زیر، اور مضارع میں پہلے پہ پیش اور این کلمہ پہ زبر. ٹھیک ہے. اچھا، جو یہ جو ہوتے ہیں نا، یہ مجہول پہلے مفعول ہوتے ہیں، تو یہ پیسو ہیں، تو اس لیے ان کا امر کوئی نہیں ہو. ٹھیک ہے نا، امر تو حکم تو آپ اس کو دیں گے جس نے کچھ کرنا ہے. اب جس کو مار پڑ رہی اس کو کیا کہیں گے کہ مار کھاؤ؟ ٹھیک ہے نا، تو وہ امر نہیں ہوگا. امر مارنے والے کو آپ کہہ سکتے ہیں اس کو مارو. تو جو ہے مجہول جو ہوتا ہے نا، وہ مفعول ہوتا ہے، اس کا امر نہیں. ٹھیک ہے.
यूकिनु, ये अभी हम पढ़ चुके थे डिक्शनरी में, क्या था माजी? किसका से युकिनु ऐकना ऐकना, ऐकना, ठीक है। इस्तेमाली जो था वो ऐकना, और मुजारे ठीक है सर युकिनु यूकिनु, वाव नून युकिनु हटा दें तो ये हमारे पास पहले ही मुजारे है, तो वो यूकिनु। अब इससे अमर क्या बनेगा? से ऐसे सर ऐकिन आकिन ऐकन आकिन ऐकिन, नहीं ऐकिन, वो माजी से उसी तरह उठाएंगे, किन से पहले जो कुछ था ना वो उसी तरह हम उठाएंगे, ठीक है। तो वो ऐकिन ही बनेगा, इसका अकिन नहीं बनेगा। वो अकामा में हमने बनाया था, लेकिन इसमें जो था ना अलिफ के साथ या भी था, तो वो भी साथ ही लगेगा, तो ऐकिन। ठीक हो गया जी। चलें आखिरी आयत हम पढ़ते हैं आज की, सिंपल है, पढ़ें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अलग करें। उलाइका एक वर्ड है, अला एक है, हुदन भी एक है, मीन से सिंगल वर्ड, रब्बिहिम रब प्लस हिम, व एक वर्ड और एक हर्फ, उलाइका ये भी एक है, हुम ज़मीर, अलिफ लाम अल मुफ्लिहून अलिफ लाम प्लस मीम फा लाम मादा हुरूफ, और सॉरी मीम पे फा लाम हा, और मादा के होंगे फा लाम हा, वाव नून अलामत से जमा। यहाँ पे हम मादा वगैरह आगे क्योंकि हमने करना होता है, यहाँ पे सिर्फ आपने ये अलामत अलग करनी, अल अलग और वाव नून अलग, मुफले हमारे पास रहेगा, ठीक है। मुफले को फिर हम देखेंगे ये कैसे बना है। तो रब्बे हिम में रब और हिम, और बस अल मुफले और वाव, ठीक है। और मुफले जो ये मुफइल के वजन पे है, जो कि फाइल की एक फॉर्म है, मोर देन 3 लेटर्स जो होते हैं उनके लिए होती है, ठीक है। तो मुफलिहून का जो बन गया कि मीम पहले आ गया और फिर फलाहा और वाव, इसको डिक्शनरी में देख लेते हैं। फलाहा जो फे है ना, वो आपकी बन रही है 351 पेज से, वहां से हमने लाम पे जाना है। कौन से? जी सर पहुंच गए। पेज बता दें और वर्ड नंबर बता दें। सर पेज नंबर 369 है और वर्ड 53 53 53, ठीक है, पढ़ दें इसको। फलाहा यफलहू फलहन, फाड़ना जमीन में हल चलाना। ठीक है। अब ये मुफलिहून है, मीम पे पेश आ रही, इसका मतलब ये फलाहा से नहीं है, उससे अगला बाबे इफ़आल है, उसको पढ़े। मुफलिहून इस्मुल फाइल है, मुराद पाने वाला। उससे ऊपर बाबे इफ़आल पढ़े। एक सेकंड। अफलाहा से पढ़। अफलाहा युफलिहु फलाहन, मुश्किलात और रुकावटों को फाड़ के अबूर करके अपना मतलूब हासिल कर लेना या मुराद पा लेना। ठीक है, फिर लाजम है, और इसका मजदर इफलाहुन की बजाय फलाहुन इस्तेमाल होता है, ठीक है। अल्लाह अदरवाइज इफलाह भी हो सकता है। अब आपका है, क्योंकि हमारा है ये मुफलिह, तो मुफलिह क्या है? इस्मुल फाइल सर। पढ़े आगे पूरा। इस्मुल फाइल है, मुराद पाने वाला। ये ठीक, लोग ही मुराद पाने वाले हैं, ये जो लाइका हुमुल मुफलिहून। ठीक है ना। तो हमारी आयत का आधा तर्जुमा तो हमें यही मिल गया, ठीक है। जी अच्छा, जी। अब इसका ये होता है कि बेसिकली फाइल से जो है ना मुफइल बनता है, जैसे जुर्म से मुजरिम, तो उसी से अफलाह से मुफलिह,
بیسیکلی یہ اگین یہ جو 3 لیٹر جو 4 لیٹر ہوتے ہیں نا ان کا فاعل مفعول بنانا آسان، فاعل مفعول بنانا آسان. مفلح ہے میم پہ پیش اور درمیان والے پہ زیر ہے تو فاعل ہے، اور اگر اسی پہ زبر بن جائے مفلح ہو جائے تو وہ مفعول بن جاتا ہے. یہ سارے جتنے باقی مزید فیقے ہوتے ہیں نا ان کا یہی رول ہوتا ہے. پہلے پہ پیش میم پہ میم لگتی ہے اس پہ پیش ہوتا ہے، این کلمہ پہ زیر ہے تو وہ فاعل ہے، اور اگر زبر ہے تو وہ مفعول ہے. چلے ترجمہ کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولئک وہی وہ سب لوگ، اللہ اوپر، ہدن ایک ہدایت، من سے ربہم نہیں آپ با محاورہ ترجمہ کریں، یہ تو آیت اب آ گئی نا، پوری آیت کا ترجمہ کریں. وہی سب لوگ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے، اور وہی سب لوگ فلاح پانے والے ہیں. ٹھیک ہے ترجمہ پڑھ دیں. وہ لوگ یعنی ڈرنے والے پچھلی آیت سے لنکڈ ہے، ایک ہدایت پر ہیں ان سب مذکر کے رب سے، اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں صرف جو ہے نا ایک ہی لفظ تھا مفلحون. اچھا اب یہ پورا الذین، ٹھیک ہے، اولئک، یہ سب کا ریفرنس جو ہو رہا ہے وہ المتقین کی طرف جا رہا ہے، ہدی للمتقین تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد جتنی آگے تعریفیں متقین کی آ رہی تھیں اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ٹھیک ہے، سو بیسیکلی یہ ایک پہلا موضوع تھا جو الف لام میم کو اگر ترجمہ چھوڑ بھی دیں تو دوسری سے 5ویں تک یہ تھا کہ مسلمان کون ہیں، وہ ہیں متقین یعنی اللہ سے ڈرنے والے. یہ انشاءاللہ آیت نمبر 6 ہم اگلے ہفتے سے پھر شروع کریں گے. ابھی تک اتنا ہی. ٹھیک ہے، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ سر.